السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل بے وفا کے اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ کنزا طلاق لینے کا فیصلہ کر لیتی ہے اور وہ خلا کے کاغذات آہان کو بھجوا دیتی ہے۔ آہان جب کاغذات دیکھتا ہے تو چونک جاتا ہے اور اپنی والدہ اس سے پوچھتی ہے کہ بیٹا یہ کیا ہے اور کس نے بھیجے ہیں، جہاں پر آہان اپنی والدہ کو کہتا ہے کہ امی کرزا نے خلا کے کاغذات بھیجے ہیں۔ دوستو یہاں پر آہان سے کرزا خلا لینے کا فیصلہ کر لیتی ہے تو دوسری جانب کرزا کہتی ہے کہ میں ایک ایسے شخص کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی جو مجھے دھوکہ دینے پر تیار ہو، اس نے مجھے پہلے بھی دھوکہ دیا ہے اور آگے بھی دھوکہ دے سکتا ہے۔ دوستو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ آہان ریکویسٹ کرتا ہے شیری کی والدہ سے، مگر شیری کی والدہ اسے کہتی ہے کہ بیٹا یہ ہاتھ دیکھ لو، میں نے تمہارے سامنے جوڑے ہوئے ہیں، پلیز ہمارا پیچھا کرنا چھوڑ دو، چلے جاؤ، دور جاؤ ہم سے اور ہمارے گھر آنا بند کر دو۔ دوستو یہاں پر آہان بہت افسوس کرتا ہے شیری سے رشتہ جوڑنے کے لیے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ شیری امیر لڑکوں کو پسانے میں بہت ہی ہوشیار ہے اور اب ایسے ہی ایک لڑکے کو پسایا ہوا ہے جو شیری کو ایک نئے گھر میں لایا ہوتا ہے۔ شیری اس سے کہتی ہے کہ پہلی ملاقات تو ہماری ہونی کسی ہوٹل میں چاہیے تھی، لیکن ہم اس گھر میں کیا کر رہے ہیں؟ دوستو یہاں پر وہ لڑکا کہتا ہے کہ ہوٹل میں رش ہوتا ہے اور مجھے تم سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آہان کے گھر پر پولیس گئی ہوتی ہے اور پوچھتی کہ یہ آہان کا گھر ہے، جہاں پر آہان دروازے پر ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ جی ہاں میں آہان ہوں۔ وہ پولیس کہتی ہے کہ آہان صاحب آپ کو ہمارے ساتھ تانے جانا ہوگا، آپ کی وہاں پر پیشی آئی ہوئی ہے۔